أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اوكي ستودنتس فارمیسی فورتھ سیمسٹر کے اسٹوڈنٹس کے ان پریویس لیکچر ہم نے اسٹارٹ کیا تھا فارماکالوجی سیکشن آف یور سلیبس پھر اس میں ہم نے فارماکالوجی کو ڈسکس کیا تھا اس کے بعد فارماکوکائنیٹکس جو کہ فارماکالوجی کا ایک ٹائپ ہے اس کے بارے میں تھوڑا بہت ڈسکس کیا تھا آج ہم پڑھیں گے فارمیکو ڈائنامکس کہ فارمیکو ڈائنامکس کسے کہتے ہیں ہم آلریڈی ڈسکس کر چکے ہیں کہ فارمیکو ڈائنامکس از بیسیکلی دا افیکٹ آف ڈرگز آن دا باڈی کہ ایک ڈرگ ہمارے باڈی کے اوپر جو ہے نا کیا افیکٹ کرتا ہے اس کو ہم کیا کہیں گے فارمیکو ڈائنامک پروفائل آف دیٹ ڈرگ تو اس میں چند ایک ضروری ٹاپکس ہے جس کو ہم بیسک ڈرگ یوز کرنے سے شروع کرنے سے پہلے جو ہے نا ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ یہ چیزیں کسے کہتے ہیں تو اس میں نمبر فرسٹ پہ ہے جو وہ ہے تھراپیوٹک افیکٹ تھراپیوٹک افیکٹ اور پہ ڈرگ ہم کسے کہیں گے کہ تھراپیوٹک افیکٹ اس ڈرگ کا جو ہے یہ ہوتا کیا ہے اٹ از بیسیکلی دا افیکٹ آف دی ڈرگ وچ از ڈیزائریبل اینڈ بینیفیشل یہ ایک ڈرگ کا وہ افیکٹ ہوتا ہے جو ہم چاہتے ہیں کہ وہ افیکٹ شو کر دے جو ڈیزائریبل ہے مینس کہ ہم ڈیزائریبل ہے کہ وہ پروڈکٹ یا وہ ڈرگ جو ہے نا وہ افیکٹ شو کرے اینڈ بینیفیشل ہو جو فائدہ مند ہے مینس کہ جو پیشنٹ یوز کرتا ہے وہ فائدہ مند ہے فار ایگزامپل اگر ہمارے سر میں درد ہے اور ہم پیناڈال ٹیبلٹ یوز کرتے ہیں تو اس سے کیا ہوتا ہے ہمارے پین جو ہیڈ ایک ہے وہ ریلیف ہو جاتا ہے مینس کہ یہ کیا ہوگا یہ ڈیزائریبل افیکٹ یہ ہم چاہیں گے کہ یہ ہو جائے اور بینیفیشل اور ہمارے لیے فائدہ مند بھی ہے کیونکہ یہ ہمارے جو سر درد ہے اس نے ختم کر دیا تو اس کو پھر ہم کیا کہیں گے کہ یہ تھراپیوٹک